अस्सलाम वालेकुम। मैं शहजाद मेमन प्रोग्राम हकीकत में आप सब लोगों को खुश आमदीद। आजमाइशें, परेशानियाँ, मुश्किलात ये किस इंसान की ज़िंदगी में नहीं होती। यही तो वो आजमाइशें और परेशानियाँ होती है जो इंसान को बुज़दिल भी बनाती है और बहादुर भी। बुज़दिल इंसान अपनी पूरी ज़िंदगी शिकवे और शिकायत के साथ गुजारता है, जबकि बहादुर इंसान के दरवाजे पे कामयाबी खुद दस्तक देती है। तो आप अपनी परेशानियों और मुश्किलात का सामना कीजिए, डट के उनका मुकाबला कीजिए और कामयाबी के साथ अपनी मंजिलों को हासिल कीजिए। इसके साथ ही हम अपने शो का आगाज़ करते हैं। हमारे जो आज के मेहमान खुसूसी हैं, उनकी ज़िंदगी भी कुछ इस तरह से ही है कि हर कदम पे उन्होंने मुश्किलात का सामना किया, बल्कि सामना ही नहीं बल्कि डट के उनका मुकाबला भी किया। शोबा है सहाफ़त से उनका ताल्लुक़ है। कोरंगी प्रेस क्लब के वो प्रेसिडेंट है और आज ओशाक डिजिटल न्यूज़ चैनल के CEO हैं। किसी तारुफ के मोहताज नहीं, अपने शुबे में उन्होंने बहुत महारत हासिल की और वक्त को अपना गुलाम बनाया और आज वो कामयाबी की उस दहलीज पे खड़े हुए हैं कि जहाँ वो खुद अपने आप को कभी सोचते नहीं थे कि मैं यहाँ खड़ा हूँगा, लेकिन आज कुदरत ने उसको मुकाम पे लाके खड़ा कर दिया। तो चलते हैं, बाकी आगे की पूरी हकीकत, पूरी कहानी सुनते हैं उनकी ज़बानी। हमारे जो आज के मेहमान खुसूसी है, उनके बारे में पहले मैं कुछ आपको तारुफ करवा दूं। शोबा सहाफ़त से इनका ताल्लुक़ है। कोरंगी प्रेस क्लब के प्रेसिडेंट है और ओशाक डिजिटल न्यूज़ चैनल के CEO हैं। इनका नाम मैं लेने जा रहा हूँ, तो इनका नाम है ओशाक अली मीरानी। तो बात करते हैं हमारे आज के मेहमान से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर सबसे पहले तो थैंक यू सो मच कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमें वक्त दिया। बहुत शुक्रिया आपका कि आप भी आए, बहुत मेहरबानी। सर सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछूंगा कि मुझे आप अपने नाम का मतलब बताएं सर। उशाक एक फ़लसफ़ा है और उस फ़लसफ़े की माना तो बहुत सारी हर ज़बान में है। आपको दुनिया भर में इस उशाक की माना अरबी है, जर्मनी, उर्दू, सिंधी, लेकिन उशाक का जो हमारे पास मतलब है इसका, वो आशिकों की जमा है। जी हाँ, आशिकों की जमा, जिसको हज़रत बाबा बुल्ला शाह ने गाया है, हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई रहमतुल्लाह अलैह ने गाया है। तमाम जो सूफिया कराम जो हैं, हज़रत मोहम्मद राशिद रोज़े धनी जिसका ताल्लुक़ पीर साहब पगाड़ा ख़ानदान से हैं, इन्होंने हज़रत सचल सरमस्त, बहुत दाता दरबार, बाबा ग़ुलाम फरीद, ये जो सूफिया कराम हैं, इन्होंने उशाक को बहुत गाया है। अल्लामा इकबाल बड़ा हमारे मुल्क का नाम है, उसने अपने शायरी में उशाक को शामिल किया है। तो उशाक का मकसद है आशिकों की जमा। माशाल्लाह। अच्छा उशाक भाई, मुझे ये चीज़ बताएं कि आज के दौर में हर इंसान अलग अलग प्रोफेशन अपना रहा होता है। कोई क्रिकेटर बन रहा है, कोई बिजनेसमैन बन रहा है, लेकिन ये सहाफ़त का जो शुबा अपनाया है, तो क्या ये प्री प्लान था, कोई शौक़ था, या घर वालों की तरफ से कोई प्रेशर था? मुझे इसके बारे में बताएं। मेहरबानी, आपने अच्छा सवाल किया है। देखिए, मेरी सहाफ़त में जो आमद हुई वो माफिया यानी वडेरा, सरदार, नवाब 97 में मुझ पर इल्ज़ाम लगाया गया था और वो इल्ज़ाम एक झूठा था और उस इल्ज़ाम से मुझे जेल भी जाना पड़ा। हाँ, और जेल जाने के बाद, क्योंकि मैं शेर व शायरी भी करता था, अदब से मेरा वैसे भी ताल्लुक़ था, तो जैसे ही मैं जेल में था तो शेर व शायरी में ख़तो किताबत करते थे पोस्ट ऑफिस के ज़रिए, और ये जेल वालों की मेहरबानी थी कि वो हमारा इस मामले में साथ देते थे। तो मैं लिखता था जेल के अंदर ही,
तो जाहिर है नेल्सन मंडेला जैसा आलमी लीडर भी उन्होंने 27 साल जेल में उन्होंने तकलीफ़ें उठाई। काफ़ी ऐसे लोग हैं जो जेलों में जाते हैं तो उन्होंने कुछ न कुछ तारीख लिखी। तो हमने ये कलम वैसे ही हमारे पास था, तो मैं जैसे ही बाहर निकला तो मैंने ये सहाफ़त का एक चॉइस किया, क्योंकि सियासत में भी मुझे नुकसान नज़र आया, सरकारी मुलाजमत में भी मुझे नुकसान नज़र आया, तो इसीलिए मैंने सहाफ़त को ज्वाइन किया। मरहूम उस्ताद ग़ुलाम नबी मंगी साहब मेरे उस्ताद थे, और फिर उसके अलावा हमारे सहाफ़ी दोस्त थे इफ्तिखार अली नकवी साहब, जिन्होंने मेरा इस मामले में साथ दिया। और सहाफ़त को ज्वाइनिंग करने का मकसद था कि जो मकामी गुंडे बदमाश थे उनसे मेरी लड़ाई शुरू हो गई कलम के ज़रिए, और वो लड़ाई इतनी आगे बढ़ गई कि फिर तो डाकू भी दुश्मन बन गए, बासर शख्सियात भी दुश्मन बन गए। अच्छा, मुझे मज़ा आ रहा था सहाफ़त में कि मैं सच लिख रहा हूँ। अगर आपको गलत लग रहा है तो भले आप अपना नुकसान समझें, लेकिन मैं आपको नुकसान नहीं दे रहा, मैं आपको हकीकत पेश कर रहा हूँ कि आप सच का साथ दो और गरीब का साथ दो, मजलूम का साथ दो। यानी जो मुझ पर बीती वो मैं नहीं चाह रहा था कि किसी और पर भी बीते। तो नोडेरो शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का आबाई शहर था, और उस कलम की वजह से जो है मैंने वो सहाफ़त शुरू की कि किसी के साथ अगर ज़्यादती हो तो मैं कलम उठा के दूसरों के लिए आवाज़ बनूं। सर मुझे ये बताइएगा कि आपकी पैदाइश कहाँ हुई, किस सूबे से, किस गांव से, किस शहर से आपका ताल्लुक़ है, और आपकी तालीम कहाँ तक है, और आपने तालीम कहाँ से हासिल की? बेसिकली मेरी पैदाइश कश्ती में है। हाँ, कश्ती डिस्ट्रिक्ट खैरपुर मीरस। देहात थे गांव अब्दुर्रहमान उन्नड़, और पणिया एक कास्ट है समाट की, तो उसके करीब गांव था मोहम्मद आलम कलोड़ो। तो वहाँ हमारी कश्ती जो है वो खड़ी थी, उस कश्ती में हमारी पैदाइश हो गई। और फिर मेरे पूरे गांव ने मोहम्मद आलम कलोड़ो को गांव है वहाँ बड़ी मिठाइयाँ तकसीम की गई, तो हमने वहीं से हमारी पैदाइश है कश्ती में, फिर देहात। और मेरी कश्ती में ही तीसरी जो है तालीम हमने कश्ती से शुरू की थी, और वो गांव था हमारा। हमारी सारी ज़िंदगी कश्ती में गुजरी, तकरीबन 12-13 साल का था। तो तीसरी जमात में ज़ाहिर स्टूडेंट पहले पढ़ाते नहीं थे, हाँ वो कह रहे थे कि कश्ती चलाओ। और कश्ती में ये होता है कि देहातों में ये होता है कि सिंधु दरिया का जब बड़ा सैलाब आता है ना, तो वो देहाती लोग कश्ती का सहारा लेते थे। तो हम भी छोटे थे बहुत, तो तीसरी जमात तक में वहाँ स्टार्ट की हमने, गांव अब्दुर्रहमान उन्नड़, ज़िला खैरपुर मीरस। उसके बाद 1987 में 87 में ज़ियाउल-हक़ का दौर था, तो हम कश्तियों से छोड़ के, असल में कश्ती छोड़ने की भी वजह थी कि डाकू राज था, पुलिस जुल्म, डाकू दोनों तरफ हम जुल्म के शिकार होते थे कश्ती वाले। तो जाहिर है हमारा जो झील थी वो गांव अब्दुर्रहमान उन्नड़ के करीब झील थी, वहाँ गुमरो कम्युनिटी, उज्जैन कम्युनिटी, कलोड़ो कम्युनिटी, तुनिया कम्युनिटी, पणिया कम्युनिटी काफ़ी हमारी वहाँ थी, क्योंकि जैसे बिरादरी नहीं होती ऐसी हमारी कम्युनिटी थी उनके साथ। तो वहाँ उसके बाद डाकू राज था, ज़ियाउल-हक़ का दौर था, जाबराना दौर था। तो ये फिर डाकू यानी इतने ताकतवर थे कि फौज भी कुछ नहीं कर सकती थी। पुलिस तो दीगर इदारे तो अपनी जगह, लेकिन फौज भी हम देखते थे बड़े बड़े हज़ारों की तादाद में
ہم کشتیوں پہ دیکھتے تھے, بچے تھے, لیکن فوج بھی آتی تھی تو ڈاکو پھر بھی اپنا کام کر کے چلے جاتے تھے اور ادارے کچھ نہیں کر پاتے تھے. یہ ہمارا 87 کی بات بتا رہا ہوں میں. اس کے بعد ہم ہجرت کر کے کشتیاں چھوڑ کے ہم نوڈیرو ڈسٹرکٹ لاڑکانہ, شہید بے نظیر بھٹو کا شہر, تو 87 میں ہم وہاں آئے اور وہیں ہم نے تعلیم کو برقرار رکھا. کشتی سے لے کر تعلیم ہم نے کی. محنت مزدوری بھی کرتے تھے, بہت محنت, بڑی تکلیف تھا, کیونکہ ہمارا والد ان پڑھ تھا, سیدھا سادہ بندہ تھا, اور ہمارے رشتہ دار بھی بالکل سیدھے سادے, ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے, کیونکہ بس وہ جو بھی کوئی بااثر دیکھتے تھے تو ان کو جھک کے ملتے تھے, اور مجھے وہ بڑا غصہ آتا تھا کہ جھک کے کیوں ملتے ہیں, اور جھکنا اللہ تعالیٰ کے سامنے, کسی اور کو کیوں جھکیں. تو پھر ہم نے وہیں سے تیسری جماعت نوڈیرو سے اسٹارٹ کیا. ہم نے تعلیم کو. استاد غلام رسول دھایو تھا, غلام نبی میرانی صاحب تھا, استاد خادم گوپانگ صاحب تھے, اور اس کے بعد پھر ہم ہائی اسکول میں آ گئے. ہائی اسکول میں ہمارے استاد عبدالسمیع بھٹو صاحب تھے, عاشق علی منگی صاحب تھا, اور غلام شبیر ربڑو صاحب تھے, غلام حسین میرانی صاحب تھے, ان کا یعنی اس طرح روشن سر انور علی سمرو صاحب. پھر ہم ایسے 6 سے میٹرک سے پھر ہم فرسٹ ایئر انٹر, خان بھٹو صاحب ہمارے رتو ڈیرو میں پروفیسر تھے. اس طرح ہم نے تعلیم کر کے پھر ہم نے شاہ عبد اللطیف یونیورسٹی خیرپور کا کیمپس تھا ہمارے نوڈیرو میں, رتو ڈیرو میں, تو ہم نے وہاں گریجویشن کی. پھر ہم نے پوسٹ گریجویشن کی, اور استاد تھا میرا جس نے مجھے صحافت سکھائی, غلام نبی منگی صاحب مرحوم. انہوں نے کہا کہ سوشالوجی میں آپ پڑھو. ہمیں پتہ نہیں تھا جرنلزم کیا ہے, سوشالوجی کیا ہے, اور دیگر ڈگریاں تو بہت ہوتی ہیں, لیکن ہمیں اس کا علم نہیں تھا. لیکن عشق تھا, شوق تھا پڑھنے کا, اسی لیے ہم نے مزدوری, بالکل ہم لوور کلاس کے لوگ, اب بھی ہم اپنے آپ کو لوور کلاس سمجھتے ہیں, غریب مزدور سمجھتے ہیں, اپنے آپ کو بالکل فقیر سمجھتے ہیں. پوسٹ گریجویشن کرنے کے بعد ہم نے جب وہاں صحافت شروع کی, اسی دوران صحافت بھی تھی, تعلیم بھی کرتا تھا. پھر ہم نے شادی بھی کی. شادی کے دوران بھی ہم نے صحافت کو چھوڑا نہیں, اور یہ سلسلہ بڑھتا گیا. پھر 2006-07 میں کراچی آیا. صحافت وہاں نوڈیرو لاڑکانہ ہم نے وہاں افتتاح کیا. وہ شہید بے نظیر بھٹو صاحب باہر بیرونی ممالک جلا وطن تھی, ہم نے وہاں ایک صوب اخبار کا افتتاح کرایا, اور اس میں امداد علی اوڈو صاحب, سرویج اوڈو صاحب, اور پوری ان کی جو بچے تھے, ابھی وہ UK میں ہیں, لندن میں, وائس آف سندھ FM ریڈیو چلاتے ہیں, اور بڑے نامور صحافی تھے. ہم نے پھر ان سے بھی کافی سیکھا. اس کے بعد ہمیں 2006-07 میں ہم کراچی آئے, اور کراچی میں سولجر بازار میں ہم نے رہائش پذیر کی, اور وہاں ہی میرے بچے عبداللہ, عبید اللہ, عصمت اللہ, عظمت اللہ, میری بچیاں وہیں سولجر بازار میں قاضی خدا بخش اسکول ہے, وہاں انہوں نے تعلیم کی. اور ہماری صحافت چلتی رہی, ابھی تک جو ہے نا صحافت کو برقرار رکھا ہے, اور تقریباً 27 سال صحافت میں ہم نے گزارا ہے. کوئی میرا الٹرنیٹ بزنس نہیں ہے, کاروبار نہیں ہے. کئی صحافیوں کا ہے, بہت سارے کاروبار, جو آج کروڑ پتی ہیں, ارب پتی ہیں, اپنے آپ کو بہت کہتے ہیں کہ ہم بڑا صحافی تھے, لیکن کارنامہ ان کا کوئی نہیں تھا سوائے پیسے کمانے کے. ایک کارنامہ ہوتا ہے نا کہ آپ نے کسی مظلوم کا, کسی غریب کا آپ آواز بنے, نہیں, ہاں کام تھا بس پیسہ. نہ عیسیٰ پھر نہ موسیٰ پھر, سب سے بڑا ہے پیسہ پھر. تو آج کل ہم نے اسٹارٹنگ میں یہ دیکھا, صحافت میں غلط لوگ بھی داخل ہوئے, کیونکہ اس میں شیلٹر تھا, عزت تھی, پروٹیکشن تھا. اچھا, جس نے صحیح صحافت کی ہے, تکلیف تو آتی ہے, ہر صحافی کو جو سچ لکھتا ہے, ہمیں بھی اسی طرح تکلیفیں آتی رہتی ہیں. ہم صحافت کو برقرار رکھا ہے, ابھی بھی الحمدللہ
ہم نے پھر یہاں کورنگی اپنا چھٹا ضلع بنا تو یہاں ہم نے وہاں سولجر بازار سے پھر ہم نے کورنگی کو جوائن کیا اور یہاں پریس کلب کا بنیاد رکھا اور ابھی تک الحمدللہ پریس کلب جو ہے وہ کورنگی کی عوام کے لیے ہے. ہم نے باقی تو ہم پارلیمنٹ میں اسمبلی میں سی ایم ہاؤس گورنر ہاؤس جو پریس کانفرنس ہوتی ہیں سیاسی پارٹیوں کی 90 کی رپورٹنگ کی پیپلز پارٹی بلاول ہاؤس کی جماعت اسلامی کی پولیٹیکل بھی ہوتے تھے قوم پرستوں کی بھی کراچی پریس کلب پہ ہم احتجاج جو کرتے تھے ہم وہیں پہ رپورٹنگ کرتے تھے. صحافت سے ہمارا عشق ہے اس لیے ہم صحافت کو برقرار رکھا ہے. اچھا سر، کس سن میں آپ نے پراپر صحافت کا آغاز کیا؟ 2006-07 میں نے صحافت شروع کی. اچھا، 2006 سے آپ نے صحافت کا آغاز کیا اور 2024 تو کس طرح کا یہ جو آپ کی صحافت کی جو ایک جرنی ہے اس میں کیا آپ کو کوئی تھریڈ ملی، یا جس طرح سے کہتے ہیں نا کہ سچائی کے سامنے بہت ساری چیزیں آڑے آ جاتی ہیں، بہت سارے لوگ جو ہے وہ اپنا دبدبہ رکھتے ہیں، آپ کو اپنے راستے سے ہٹا دیتے ہیں، یا تو آپ کو سمجھ لیں کہ پیسوں کی عوض آپ کو اپنی جگہ سے ہٹا دیتے ہیں، طاقت کی عوض پہ ہٹا دیتے ہیں. تو مجھے بتائیں کہ کس طرح سے یہ آپ کی جو جرنی وہ کس طرح سے رہی؟ دیکھیں شہزاد بھائی، بات یہ ہے کہ صحافت جو ہے وہ ایک لوگوں کا تو شوق ہے، میرا عشق ہے. اب لوگوں کا شوق کیسے ہیں تو میں تو شوق کو ایک بااثر لوگوں کا، مالدار لوگوں کا اور پیسے والے لوگوں کا شوق ہوتا ہے. عرب شوق کرتے ہیں، شکار کرنے آتے ہیں، یہاں بہت ظلم جبر کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ شوق میں احساس نہیں ہے، عشق میں احساس ہے. تو ہم نے عشق میں صحافت کی اور ظاہر ہے نو ڈیرو، پھر رتو ڈیرو اور پھر لاڑکانہ یا نو ڈیرو میں پرنٹ میڈیا، پھر رتو ڈیرو میں الیکٹرانک میڈیا، سندھ ٹی وی میں، پھر لاڑکانہ میں آج ٹی وی کا. اس طرح تھریڈ تو ظاہر دیں گے، سچ لکھو گے تو ظاہر ہے آپ دوست تھوڑی بناؤ گے، دشمن بناؤ گے. تو میرے دوست بہت کم ہیں، دشمن مخالف زیادہ ہیں اور وہ مخالفت آج بھی کرتے ہیں اور دشمنیاں بھی کرتے ہیں. لیکن میں اللہ تعالیٰ کے اوپر چھوڑ دیتا ہوں کہ پروردگار آپ ہی مجھے عزت دی ہے اس ناچیز کو، اس غریب مسکین کو. ہمارے خاندان میں بھی کوئی پڑھا لکھا نہیں تھا، اللہ تعالیٰ نے پھر ہمارے بابا کی محنت ہے، میری تعلیم دینے میں دادی کی زیادہ محنت تھی اور دادی نے مجھے بڑا سپورٹ کیا تعلیم دلانے میں، بہت تکلیفیں اٹھائی دادی نے. تو یہ ایک بنیاد ہمارا بڑا مضبوط تھا تعلیم کے حوالے سے، صحافت کے حوالے سے استاد اچھے ملے. تو پھر ظاہر ہے نو ڈیرو، رتو ڈیرو، لاڑکانہ، وہاں پولیس، ہماری پولیس تو دوست بن ہی نہیں سکتی صحافی کا. اگر پروفیشنل صحافی ہوگا تو پولیس ان کی دوست نہیں بن سکتی، بالکل نہیں بن سکتی، کیونکہ زیادہ تر جو زیادتیاں یا عوام کو صحیح تحفظ نہ دینے والی اگر ہے تو وہ پولیس ہے. اچھا، ان کو مراد تو ملتے ہیں، ان کی کچھ مجبوریاں بھی ہیں، لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ زیادہ تر ہمارا بااثر سردار، وڈیرا، نواب، جاگیردار، ڈاکو، بااثر لوگ، بزنس مین، پولیس بھی ان کے ساتھ، یعنی یہ طاقتور جو بھی چیز تھی وہ ہمارے مخالف بھی تھی، دشمن بھی تھی. یہاں تک کراچی میں بھی ہم صحافت کر رہے ہیں اور یہاں بھی کافی تکلیفیں آئیں، بہت ساری تکلیفیں یہاں بھی آئیں، جتنی پوچھو گے وہ کم ہیں. اچھا سر، مجھے بتائیں کوئی ایسا واقعہ یا کوئی ایسا لمحہ جس میں سب نے آپ کا ساتھ چھوڑ دیا ہو اور آپ نے اپنے آپ کو بہت اکیلا محسوس کیا ہو اور اس وقت آپ کا ہاتھ کسی نے پکڑا ہو، وہ وقت کچھ مجھے بتائیں اس کے بارے میں. دیکھیں دو چیزیں ہیں. اب ظاہر ہے ایک غریب مسکین جس کے پاس ایک ٹائم کا روٹی کھانے کا وقت ہو اور وہ کس مشکلات میں ہوں گے. کشتی سے لے کر کراچی تک جو سفر گزرا ہے 27 سال کا، وہ بہت
وہ شہزاد بہت ہے، وہ بہت بڑا ہے، اور اس میں مجھے جو حوصلہ ملا وہ عشق ہے میرا، سچائی جو جس کو جنون. تو میں چاہ رہا ہوں کہ آپ کے اس گفتگو میں سندھی اشعار سناؤں تاکہ آپ ضرور سمجھیں گے کہ ایک جنون تھا. جنون جوش جذبہ جوالا کنदासीं बूटियूं मास ॿारे मशाला कंदासीं रुगो पक ॾे पहिरीं तूं पंहिंजे अचण जी असां ते छॾे ॾे त छा छा कंदासीं. यानी मुझ में जुनून था, जोश था, इश्क था. मुझे सिर्फ बस ये था कि बस मुझे काम करना है. तो इस काम की वजह से मुझे बड़ी सपोर्ट मिली. और कराची में पहली बार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इंफॉर्मेशन मिनिस्टर शाजिया अता मरी साहिबा, इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री, तो किसी प्रोग्राम में क्लिफ्टन में मैं पैदल गया था. मैं सोल्जर बाजार से बिलावल हाउस तक ना रिपोर्टिंग के लिए पैदल जाता था. तो जो भी यानी प्रोग्राम होते थे सीएम हाउस के, गवर्नर हाउस के, असम्बली के, या अपना कराची प्रेस क्लब में, या वीआईपी होटल, शेरटन होटल, मैरियट होटल, आवारी, ये जो बड़े बड़े प्रोग्राम होते थे तो मैं पैदल चला जाता था. तो एक दिन शाजिया अता मरी साहिबा ने मुझे पसीने में देखा पूरा. बोला ये क्या हो गया है तुझे? मैंने कहा मैडम आपका प्रोग्राम था इसीलिए आपके पास आया था रिपोर्टिंग करने के लिए. बोला गाड़ी वाड़ी नहीं है? मैंने कहा नहीं मैडम गाड़ी नहीं है. तो किसी के साथ आप लेकर आ जाते. मैंने कहा सहाफ़ी मुझे बर्दाश्त नहीं करते इसलिए लेकर नहीं आते. तो अकेला ही निकल के जो है ना वो सहाफ़त की कराची में. और फिर उसने शाजिया अता मरी साहिबा ने हमारे इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट को कहा, और वहाँ इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट के हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं सारंग लतीफ़ चांडियो साहब. और वो इश्तिहार मुझे दिया गया. उस इश्तिहार से 2-4 लाख का तो इश्तिहार था. कमीशन जाके मेरे ख्याल में 27-30 हज़ार, 30-35 या 40 हज़ार पैसा बन गया मेरा कमीशन पे. उसे मैंने मोटरसाइकिल ले ली और उसी पे ही आज तक मेरे पास 16-17 साल हो गया है. तो बाइक ही है, बाइक पे ही चलाता हूँ. और कुछ दिन पहले जो है वो बाइक भी वो चोरी हो गई है. अभी पैदल घूम रहा हूँ. सहाफ़त को नहीं छोड़ रहा, पैदल जाऊँ, कहाँ भी जाऊँ, कैसे भी जाऊँ, लेकिन करूँगा सहाफ़त. और ये सहाफ़त में बड़ी चैलेंज है. पाकिस्तान में सियासतदान भी अच्छा नहीं है. पाकिस्तान में रियासत में भी वो अफसर नहीं है. अदलिया में इंसाफ नहीं है. बाकी मैं आपके इस मार्फत पीर साहब पगाड़ा को मैं अच्छा सियासतदान समझता हूँ. और उन्होंने फौज के साथ मिलके कोशिश कर रहा है कि मुल्क हमारा जो है मजबूत हो. लेकिन पीर साहब पगाड़ा को भी साइड पे कर दिया है. और इमरान खान भी जेल में, आसिफ अली जरदारी सदर बन गया, जमायत JUI जो है वो भी अपना मजहबी जमायतों का क्या काम, वो भी अपना काम कर रहे हैं. नवाज शरीफ साहब का नून लीग का कई दौर आ गए. यानी किसी ने ऐवान जो इक़्तिदार आया था खास करके जो हमारे मुल्क पर मुसल्लत रहे वो नवाज लीग और पीपल्स पार्टी रही. लेकिन आवाम को कुछ नहीं मिला. हम जैसे लोग आज भी ऐसे कई लोग बेरोज़गार हैं, कोई रोज़गार नहीं है. तो ये हुक्मरानों ने कोई ऐसा प्लान बनाया ही नहीं है. बस लूटो, आवाम को लूटो, कौम को लूटो, पाकिस्तान को बदनाम करो. हम चाह रहे हैं कि अच्छे सियासतदान हों, अच्छे रियासत के अफसरान हों, अच्छे सहाफ़ी हों, अच्छे जज हों, ताकि हमारा मुल्क भी जो है ना, हम इंसान हैं लेकिन मेरे मुल्क में कानून का बिल्कुल अमल नहीं है, कोई अमल दखल नहीं है. कानून बड़े मालदार का, बड़े सियासतदान का, उनका नौकर है. बस ये है, मुझे अफसोस होता है कि कानून पर अगर अमल होता ना, कानून पे, तो हमारा मुल्क तरक्की की तरफ गामजन हो सकता है. लेकिन मुझे अभी तक तो नज़र नहीं आ रहा कि हमारे मुल्क में कोई तरक्की होगी. ऊपर से तबाही हो रही है. बाकी अल्लाह ताला हमारे मुल्क और कौम को जो है वो बचाए, बाकी मुझे नज़र नहीं आ रहा. अच्छा सर, मुझे बताएं, बड़ी खुशी की बात है कि अब आपका औशाक डिजिटल न्यूज़ चैनल का इफ्तिताह हो गया है, चल रहा है.
تو مجھے وہ وقت بتائیں، ایک کشتی سے نکلا ایک انسان اور آج ایک سی او بن چکا ہے ڈیجیٹل نیوز چینل کا، تو یہ سفر کے بارے میں کیا آپ دیکھتے ہیں؟ سارا نظریہ آپ کیا مجھے بتاتے ہیں کہ کیا سبق ملا، کیا کس طرح سے تکلیفیں برداشت کی، کیا ساری چیزوں کے بارے میں مجھے ایک لائن میں جواب دیں۔ بات یہ ہے کہ یہ اخبار بھی اشاک ہے، سندھی اخبار، اردو بھی ہے اشاک، اور یہ ڈیجیٹل چینل اشاک، اس میں آپ کی بھی بڑی کنٹریبیوشن ہے۔ اس کو چینل کو یا اخباروں کو لانچ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ماضی میں اداروں نے ہمارے ساتھ بڑی زیادتی کی، اخباروں نے، چینلوں نے، تو اب ڈیجیٹل میڈیا کا دور آ گیا، سوشل میڈیا کا دور آ گیا، تو ہم نے بھی کہا کہ ہم بھی اپنا اخلاقی اور صحافتی حصہ ڈالیں اور کچھ کر سکیں۔ اگر زیادہ ہم نہیں کر سکتے، زیادہ ہمارے وسائل نہیں ہیں، تو مخصوص وسائل میں اپنا صحافت کا نام یا یہ ادارے ضائع تو نہیں ہے نا کرنا۔ تو اسی لیے اپنی 27 سال کے سفر کو اس ڈیلی اشاک اردو، ڈیلی اشاک سندھی، ڈیلی انگلش بھی ہے، اور اشاک ڈیجیٹل چینل بھی ہے تو کامیاب کرنے والا میرا رب، میرا اللہ پاک، لیکن میری ماں باپ کی دعائیں ہیں۔ اس پریس کلب میں مجھے بابا اور اماں دعا کر کے گئے ہیں کہ آپ کامیاب ہو جاؤ گے، تو مجھے یقین ہے اس پروردگار پر کہ میرے بابا اور اماں نے یہاں آ کے دعا مانگی ہے، انشاءاللہ تعالی پریس کلب ہو یا اشاک میڈیا گروپ ہو، ضرور انشاءاللہ تعالی کامیابی ملے گی۔ اور آپ کے توسط سے میں لوگوں کو بھی کہوں گا کہ اشاک میرانی نے 27 سال میں نہ کبھی جھکا ہے نہ بکا ہے۔ ہاں یہ ہے کہ مخالفت زیادہ اور تکلیفیں، دشمنیاں اداروں کی بھی، لوگوں کی، مافیاؤں کی بہت لی ہے، لیکن پھر بھی جو اشاک عشق ہے وہ میں نہیں چھوڑ سکتا، نہ صحافت چھوڑ سکتا ہوں اور نہ ہی عشق چھوڑ سکتا ہوں۔ سر، آج کی نوجوان نسل کے لیے کچھ میسج دینا چاہیں گے جن کو صحافت سے بہت لگاؤ ہے اور وہ اپنے شوق کے لیے یا کوئی پروفیشنل بننے کے لیے ایز اے صحافی آنا چاہ رہا ہے، تو اس کے لیے کوئی میسج؟ میں چاہوں گا کہ ہر گھر میں صحافی ہونا چاہیے، کیونکہ صحافت ایک ایسی چیز ہے، جس طرح آپ قرآن پاک، قرآن شریف پڑھیں گے نا، تو آپ کو رب العالمین کے پورے اس ہمارے اسلام کی پوری آپ کو انفارمیشن ملے گی۔ اسی طرح اس ملک میں صحافی ہر گھر میں ہونا چاہیے، اور وہ میل ہو چاہے فیمیل ہو، ہر گھر سے صحافی ہونا چاہیے، ایک یا دو، اور وہی اس معاشرے کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ جو کاپی کر کے تعلیم حاصل کرتے ہیں، میں نوجوانوں کو، میل فیمیل کو گزارش کروں گا کہ کاپی سسٹم سے دور ہو جاؤ، بھلے آپ فیل ہو جاؤ 1 بار 2 بار 3 بار، لیکن ضرور آپ تعلیم حاصل کر کے آگے بڑھو گے، پھر ملک، قوم، وطن کی خدمت اور نام روشن کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، آپ کو کیسا لگا آج کا ہمارا پروگرام؟ ہمارے مہمان خصوصی کی بہت ساری باتیں اس میں تلق بھی لگ رہی ہوں گی آپ کو، یہ ساری چیزیں، تو اس کے بارے میں ضرور کمنٹس دیجیے گا۔ جاتے جاتے میں اشاک بھائی کی جس طرح سے زندگی گزری، جس طرح کہ انہوں نے چیزوں کو فیس کیا، ان کے لیے میں ایک اشعار کہنا چاہوں گا۔ اگر تجھ میں دم ہے تو آ کے مجھے توڑ کے دکھا، میں نے ہر قدم پہ تیرا استقبال کیا ہے۔ اللہ حافظ۔